میرا گھر سارا پاک سنگھ کے موقع ہے میں
مہمان آنے رہیں گے، جتنی مہمان نواز سب بھی کریں گے رہیں گے۔ شاہ صاحب شکریہ ادا کریں گے جو پہلے لکھی ہیں، 20 فروری لکھ رہی ہے، مہربانیاں کی کوئی مسائل آتے ہیں ڈیٹ چینج کر کے یا رکھا دیتے ہیں۔ میرا گھر ہے، کوئی لمبی مجلس نہیں، 110 غربت سانوار بڑھتا بھائی مشرت راس بڑھتا بھی آئی ہے ہرا خوش رہ ہونا ہاتھ بڑھتا مسلمان جرام راکشن دباب شبیر دیمین وطن پہنچاونا شبیر جائیں
پہلے